Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad wa barik wa sallim. Today we are going to record the most important lecture, the most demanding lecture for Pakistan Studies. मुताला पाकिस्तान के नाम से जिसको आप जानते हैं, क्लास 10 मीरपुर बोर्ड के लिए ये लेक्चर रिकॉर्ड किया जा रहा है एंड इतना डिमांडिंग लेक्चर है कि तकरीबन दिन को बहुत नहीं तो 200-300 मैसेज ग्रुप में तो बच्चों के होते हैं पर्सनल में इनबॉक्स में कि सर मुताला पाकिस्तान मुश्किल है, पेपर में छुट्टी भी नहीं है, सर उसके बारे में बताएं, सर उसके बारे में बताएं। देखिए बच्चे, बात इतनी सी है कि मुताला को मैं अभी इतना इस हद तक निचोड़ दूंगा कि आप समझेंगे कि ये बहुत आसान है। गालबन 14 अप्रैल को आपका पेपर है, 13 को इंग्लिश का है और 14 को आपका पेपर है मुताला पाकिस्तान का। और उसमें हार्डली आप ये कह सकते हैं कि आपकी हार्ड लक है कि बोर्ड की जानिब से आपको छुट्टी नहीं दी गई। दो चीज़ें मैं आपको वसूख से कहता हूँ कि एक तो जो मेरे नोट्स हैं शॉर्ट क्वेश्चंस के, आपके 100% शॉर्ट क्वेश्चन वहाँ से कवर अप हो जाएंगे। और ग्रुप नोट्स कहाँ से मिलेंगे? डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एडमिन का नंबर स्टार्ट में आ रहा है, मैसेज करें। एजुकेशन विद हमजा के प्लेटफॉर्म का हिस्सा बने। कम से कम 90,000 से ज़्यादा बल्कि लोग इस टाइम तो आज मेरे ख्याल से चैनल भी माशाल्लाह हमारा 20,000 प्लस हो चुका है। तो अल्लाह का शुक्र है, अभी नियर टू 1 लाख होने लगे हैं। इतनी ज़िंदगी हमारे साथ जुड़ी हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट अल्लाह की रज़ा के लिए हर चीज़ यहाँ पे आपको मेरे प्लेटफॉर्म पे फ्री मिलती है। तो आप भी इस फैमिली का हिस्सा बने और ईच एंड एवरीथिंग फ्री ऑफ कॉस्ट हासिल करें। दो बातें याद रखिएगा, मुताला पाकिस्तान का पेपर 100 नंबर का होने जा रहा है, दोनों 9-10 क्लासेस का कंबाइन होने जा रहा है। तीसरी बात यह है कि 50 नंबर का पेपर 9वीं से बनने जा रहा है, 9वीं किताब से, और 50 नंबर का पेपर 10वीं की क्लास से किताब से बनने जा रहा है। अब ऐसा है कि पेपर कोई मुश्किल नहीं है, आसान पेपर है। अब कुछ बातें फिर वही बात, जैसे आपने मेरे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और मैथमेटिक्स के लेक्चर सुने होंगे, उसमें कुछ बातें कोड वर्ड में की गई हैं, कोड वर्ड में बताऊंगा। बिल्कुल इस चीज को दिमाग से निकाल दें कि यार अल्लाह ना करे ऐसा भी होता है कि मुझे कोई पेपर आके बताता है। बट द थिंग इज दैट कि अगर आप प्रीवियस मेरा रिकॉर्ड उठा के देखें तो आप बहुत जगहों पे परेशान हो रहे होंगे। ये कोई कुदरत की तरफ से मौजे हैं, वो ला शरीक है, वो मौजों का मालिक है, वही मौजे करता है, वही कर सकता है। हम कुछ भी नहीं है सर, हम कुछ भी नहीं। अल्लाह हुवा आलिमुल गैब समावाति वल अर्द। वो जब चाहता है ना, वो ही आलम गैब का मालिक भी वही है, और वो जब चाहता है, जो चाहता है वो कुन कहता है, उसने हो जाना होता है। हम हमारे उसमें कुछ भी हमारे इख्तियार में नहीं है। लेकिन हम सिर्फ मालिकों के जो है ना, एक ये आप सोचें कि वो जब हमें बोलते हैं तो हम उस तरह काम कर सकते हैं। अब सबसे पहले हम पेपर का नक्शा बयान करते हैं, फिर उसके बाद आपको अगली सारी गेम बता देंगे कि आपके शॉर्ट कहाँ से मिलेंगे, क्या आप छोड़ सकते हैं, कितना छोड़ सकते हैं। और बस ये सोचेंगे मैं पूरी किताब का आपको एट द एंड 15 से 20% लिखवा दूंगा। कुछ क्वेश्चन पे बेसाख्ता रुकूंगा, कुछ क्वेश्चन पे स्टार डालूंगा, कुछ पे जो है ना तमहीद बांधूंगा। तो समझिएगा बात को, मेरे साथ जुड़े रहना है। मेरा लेक्चर सुनते हुए सोना नहीं है, वैसे भी खैर मुतल्ला आपको सोने तो नहीं देगी। ऐसा है, जो आपको ऑब्जेक्टिव आएगा ना, जिसको आप उर्दू में मारूती कहते हैं, क्लास 9 से भी आएगा 10 नंबर का, और क्लास 10 से भी आपको 10 नंबर का आएगा। क्लास 9 और क्लास 10 दोनों से आपको 10-10 नंबर का ऑब्जेक्टिव आएगा। टोटल हो जाएंगे 20 नंबर। जो आपकी क्लास 9 का चैप्टर नंबर फर्स्ट है, इंशाल्लाह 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 इसमें से 2 एमसीक्यूज आएंगे। जो आपके पास चैप्टर नंबर सेकंड है, इसमें से 2 एमसीक्यूज। जो चैप्टर नंबर थर्ड है, जो आपको वाला जो माहौल वाला चैप्टर है, मैं इसको एक ही किरदार में, इसके ए बी पार्ट को आप छोड़ दें, इसमें से 3 शॉर्ट आएंगे। और चैप्टर नंबर 4 की भी 2 पार्ट्स हैं, तो इसमें से भी 3 मतलब एमसीक्यूज आएंगे। तो ये आपके पास 10 एमसीक्यू हो गए। इसी तरह चैप्टर नंबर 1 जो आपका है क्लास 10 का, इसमें से 3 एमसीक्यू आएंगे। चैप्टर नंबर 2 में से आपके पास 3 एमसीक्यू आएंगे। चैप्टर नंबर 3 में से 10th क्लास के आपके पास 2 एमसीक्यूज हैं। और चैप्टर नंबर 4 से इंशाल्लाह आपके पास 2 एमसीक्यूज हैं। ये कॉम्बिनेशन 19-20 में चेंज हो सकता है। ये हो सकता है कि यहाँ 2 कर दे, यहाँ 3 कर दे, ज्यादा तब्दील नहीं करेगा। पेपर में इंशाल्लाह आपके पास 20 नंबर के एमसीक्यू सेम रहेंगे, हूबहू रहेंगे। इसमें चेंजिंग इंशाल्लाह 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 नहीं होती। हुई भी तो 19-20 की तब्दीली होगी। अब सवाल ये आता है, सर बात इतनी सी छुट्टी भी नहीं है, तो सर काइंडली हमें बताएं ना, हम क्या करें, ये 20 नंबर के एमसीक्यूज हम कहाँ से कवर करें। सर मैं आपको कोई लंबी चौड़ी तवीलें नहीं बोलता, मैं आपको कोई लंबी चौड़ी बातें नहीं बताता। मेरा जो बच्चा, खुशखबरी सुने, खुशखबरी दे रहा हूँ, मेरा जो बच्चा एक्सरसाइज के एमसीक्यूज दोनों किताबों के तैयार कर लेगा, मोर देन 90% एमसीक्यूज कवर अप हो जाएंगे। कितने सर? 16-17 एमसीक्यूज की तो सर गारंटी दे रहा हूँ एक्सरसाइज में से ही। ये मेरी बात याद रखें, मनी बैग ले लें सर। नहीं जाते एमसीक्यूज बाहर, पास पेपर के एमसीक्यू सॉल्व करके मेरे ग्रुप्स में लग गए, उसको एक दफा पढ़ लीजिएगा। और इसके अलावा अपनी एक्सरसाइज बुक की एक्सरसाइज, दोनों सालों की एक्सरसाइज ओके करें, जिसको वो ओके होगी
मैं 16 से 17 MCQ 20 पूरे भी हो सकते हैं, आप सारी बात पेपर से 2 दिन पहले बताएंगे, लेकिन 16-17 MCQ इंशाल्लाह आपके यहाँ पे ही रहेंगे, इससे आगे नहीं जाते, इससे बाहर नहीं जाते। और जो मेरे शॉर्ट तैयार कर लेगा तो ऑलरेडी उसके MCQs कवर हो जाएंगे। तो सबसे पहले तो ये 20 नंबर का जो आप कह सकते हैं आपकी परेशानी थी मैंने खत्म कर दी सर। मतलब इतनी आसान बात बता दी। मैं देखें MCQs पे कॉल कर सकता हूँ, मैं बता सकता हूँ, अल्लाह पाक बड़ी बात ना कराए। कभी कभी तो वो इतनी रसाई देता है, वो सोचता है तो मुझको सुनाई देता है, किसी टाइम कुछ चीज ऐसी होती है। लेकिन ये है कि अब इससे मजीद कम करूंगा तो फिर बहुत सारे जो लोग हैं ना, बहुत सारे दिमाग है वो शकों में पड़ जाते हैं। शक इसलिए भी होता है इंसान को कि ये काम आज से पहले नहीं होता ना हुआ ना आइंदा कोई कर सकेगा, मैं भी चैलेंज करता हूँ। तो फिर इंसानी दिमाग होता है यार हो सकता है ऐसा किसी पेपर दसे हुए, मैं आज जोड़ देने खुदा का वास्ता ने सिक्रेसी ब्रीच नहीं होती। कल परसों फेडरल की मैथ्स का पेपर था, वो बच्चे वहां भी परेशान थे कि यार ये बंदा मुजफ्फराबाद में बैठा हुआ है, फेडरल बोर्ड को सारा उसने मेरे पे टैकल कर दिया, हाउ इज इट पॉसिबल। तो बच्चे एवरीथिंग इज पॉसिबल, ये हमजा है, ख्याल करें तो बदगुमानी ना करें, अल्लाह पाक रहम करेगा इंशाल्लाह। ऐसा वैसा कोई सीन हो ही नहीं सकता, वल्लाही बिल्लाही तल्लाही 3 कसमें उठाता हूँ और मैं लानत भेजता हूँ जो ऐसा करे या ऐसा करने की तरगीब दे। चलिए शुरू करते हैं। 20 नंबर की मरूदी आपकी कवर अप होगी सर। अब जमात नहम के, ये आपके पास क्लास 9 मैंने लिखा हुआ है, इसमें से शॉर्ट क्वेश्चंस की गेम कैसे होगी। चैप्टर नंबर 1 से इंशाल्लाह आपके पास आएंगे 2 शॉर्ट, चैप्टर नंबर 2 से आपके पास आएंगे 4 शॉर्ट, चैप्टर नंबर 3 से आपके पास आएंगे कितने शॉर्ट सर, चैप्टर नंबर 3 से इंशाल्लाह आपके पास आएंगे 6 शॉर्ट, चैप्टर नंबर 4 से आपके पास आएंगे 6 शॉर्ट। मैंने स्कीम का लेक्चर लगाया हुआ है, वो आप सुनेंगे, उसमें कम्बिनेशन भी मैं बता रहा हूँ। मैं चीजें मजीद उस तरह नहीं करूंगा, लेकिन ये है कि आप जरा मेरी बात समझिए, मैं आपको अगली बात अभी ही कवर कर दूंगा। क्लास 10 के जो 4 चैप्टर हैं, चैप्टर नंबर 1 से 5 शॉर्ट, चैप्टर नंबर 2 से आपके पास 5 शॉर्ट, चैप्टर नंबर 3 से आपके पास 4 शॉर्ट और चैप्टर नंबर 4 से आपके पास 4 शॉर्ट आएंगे। और ये मेरी बात याद रखें, खुशखबरी दे दूं? अभी नहीं देता, जरा थोड़ा सा दिल थाम के बैठे, जरा मेरी बात को समझने की कोशिश करें, 7 मिनट भी हो चुके हैं। अच्छा, अभी आपको खुशखबरी नहीं देता। इन शॉर्ट क्वेश्चंस की फ्लक्चुएशन थोड़ी बहुत होगी, कितनी, थोड़ी सी, मतलब हो सकता है पहले से 3 आ जाए, दूसरे से भी 3 आ जाए, लेकिन इतना ज्यादा इसमें फ्लक्चुएट नहीं होगा। तीसरे चौथे की कॉम्बिनेशन तकरीबन सेम रहेगी, इसमें से बातें बाहर नहीं जाएंगी। मैं फिर बता रहा हूँ, मेरे नोट्स एजुकेशन विद हमजा के तमाम ग्रुप्स में लगे हुए, हर चैप्टर के मैंने 10-12 शॉर्ट बनाए हुए, तो कोई ज्यादा मुश्किल बड़ा बिजनेस नहीं है। अगर 10 शॉर्ट में से 6 शॉर्ट में निकाल रहा हूँ या 12 शॉर्ट में से 6 शॉर्ट में निकाल रहा हूँ, तो चौथे चैप्टर की बात करते हैं फॉर एग्जाम्पल, तो ये कोई बड़ा बिजनेस है नहीं, क्योंकि पेपर 2 टाइम भरना है, ठीक है। और एक और ये बात याद रखें, जो सेकंड टाइम के लोग हैं वो फर्स्ट टाइम वाला पेपर अच्छी तरह रीड आउट करके जाएं। अच्छा, मेरी बात जरा समझे। अच्छा, मैं आपको एक चैप्टर पूरा छुड़वा देता हूँ, ये ले अयाशी मारे। चैप्टर नंबर 1 की शॉर्ट ना तैयार करें, क्लास 9 के चैप्टर नंबर 1 की शॉर्ट ना तैयार करें, बिल्कुल छोड़ दें, मैं आपको यहाँ स्पेस देता हूँ। और क्लास 10th में आप चैप्टर नंबर, बहुत सारे बच्चों को मैं चैप्टर नंबर 4 या 3 में प्रॉब्लम है, 4-3 में से आप कोई भी छोड़ सकते हैं, या 4 छोड़ दें या 3 दे दें। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप चैप्टर नंबर 3 छोड़ें, 4 करें, ठीक है। अब मेरी बात जरा समझने की कोशिश करें, एक और खुशखबरी सुने। आपका पेपर के शॉर्ट क्वेश्चन जो मेजॉरिटी होंगे, मतलब 9th क्लास में से आएंगे आपको 12 शॉर्ट, कितने, जरा आपको मैं अगर नक्शा बता सकूं ना, नक्शा उसका MCQs होंगे आपके पास कितने, 20, 10 नौवीं के, 10 10वीं के, ठीक है। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर आपके पास होंगे कितने, 12 12 24, 12 आएंगे नौवीं के, 12 आएंगे 10वीं के, 24 मल्टीप्लाई बाय 2 विच इज इक्वल टू कितना हो जाता है आपके पास 48। पीछे आपके पास कितना बच गया, 32। तो इसमें ऐसा होगा कि 8 8 16 16 32 लॉन्ग क्वेश्चन आपके पास आएंगे, 3 नौवीं के, 3 10वीं के, 3 में से करने होंगे 2 नौवीं के, 3 में से करने होंगे 2 10वीं के, तो टोटल 4 लॉन्ग करने हैं, 4 8 32, तो 32 और 48 80 और 20 हो जाएंगे, ठीक है सर। ये देखें 6 6 12 4 16 और 2 18। मैं मुताला बिल्कुल खोल के बता रहा हूँ, मेरा बच्चा बहुत परेशान था क्योंकि छुट्टी नहीं है इस पेपर में, तो मेरी बात को गौर करें। ये जो 18 क्वेश्चन है ना, ये 18, इन 18 क्वेश्चन में से इन 18 क्वेश्चन में से आप मेरे नोट्स तो करेंगे, उसमें मैंने 4-5 क्वेश्चन इजाफी डालने को ज्यादा नहीं है। क्वेश्चन नंबर 2 3 4, इनमें से मैं अपनी शॉर्ट भी पढ़ सकता हूँ, मैं नहीं करना चाहता, मैं मुझे मजीद ज्यादती हो जाएगी, मैं इतनी ज्यादा ज्यादती बोर्ड के साथ भी नहीं करना चाहता।
لیکن میں ان شارٹ کوشچن میں سے 2 3 4 اس میں سے آپ ایکسپیکٹ کریں تقریباً ان 4 میں سے 3 یا 2 3 شارٹ آپ ایکسپیکٹ کر لیں اپنے ایکسرسائز میں سے، ان 6 میں سے 4، ان 6 میں سے 4 4 4 8 9 11، مطلب ایکسرسائز کے شارٹ جو بندہ تیار کر لے گا وہ 12 میں سے 9 10 شارٹ پورے بھی کر سکتا ہے، لیکن 12 میں سے 9 10 شارٹ وہ بآسانی کور کر جائے گا۔ میں یہاں پہ نوٹس کی نفی نہیں کر رہا، لیکن نوٹس آپ ایک دفعہ پڑھیں گے، میں آخری رات کیا پتا بالکل ہی چھڑوا دوں۔ تو یہاں سے چیپٹر نمبر 4 چھوڑ دیں، اور کلاس 10 کے لیے بھی یہی گیم ہے میری کلاس 10 کے لیے بھی یہی گیم ہے۔ چیپٹر نمبر 1 2 3 4 5 شارٹ آئیں گے، یہ بھی انشاءاللہ 3 سے 4 شارٹ ایکسرسائز کے، 3 سے 4 شارٹ ایکسرسائز کے، 3 سے 4 شارٹ ایکسرسائز کے ماڈل پیپر سالو کر کے گروپ میں لگایا ہوا ہے۔ میرا تمام بچے ماڈل پیپر ایک دفعہ پڑھ کے جائیں گے، ماڈل پیپر تیار کر کے جائیں گے تاکہ آپ کو آسانی ہو، بہت ساری چیزیں ماڈل پیپر میں سے ریپیٹ ہوں گی۔ ٹھیک ہے، یہ آ گئی آپ کے پاس معروضی کی گیم، یہ آ گئی آپ کے پاس شارٹ کوشچن آنسرز کی گیم۔ اب آپ کے پاس رہے گی لانگ کوشچن آنسرز کی گیم۔ اب سنیے گا، لانگ کوشچن آنسرز کیا ہوں گے؟ کلاس 9 اور کلاس 10۔ دیکھیں ادھر 2 کنسیپٹ ہیں، 2 اسکول آف تھاٹ ہے، یا 2 وہ ہیں۔ ایسا ہو سکتا ہے، کیسا ہو سکتا ہے؟ 2 وہ ہیں کہ میں تو یہ کہتا ہوں سر ہونا یہ چاہیے کہ جماعت نہم سے نا کلاس 1 سے مطلب چیپٹر نمبر 1 چیپٹر نمبر 3 اور چیپٹر نمبر 4 سے آپ کے پاس لانگ بننے چاہیے، کتنے نمبر کے؟ 8 نمبر کے۔ اب ذرا میری بات سمجھیں، پریشان نہ ہو جائے، دیکھیں، اور چیپٹر نمبر 1 چیپٹر نمبر، یہ 10ویں کی بات ہو رہی ہے، چیپٹر نمبر 3 اور چیپٹر نمبر 2 چیپٹر نمبر 4 بورڈ کی پالیسی ہے، وہ نہیں چھوڑ سکتے یہاں پہ۔ چیپٹر نمبر 1 سے 8 کا بنے، چیپٹر 3 سے 8 کا بنے، اور چیپٹر 2 اور 4 سے 4 کا بنے۔ تو یہ آپ کے پاس مطلب 3 میں سے 2 لانگ نکل جائیں گے۔ اب یہاں پہ ایسا ہے، چیپٹر نمبر 1 سے بھی 8، چیپٹر نمبر 3 سے بھی 8، چیپٹر نمبر 4 سے بھی 8، لیکن پاسبلٹی ہے، موسٹ پروبیبل ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ چیپٹر نمبر 2 اور چیپٹر نمبر 4 کا پیر بنا جائے۔ پیر کیسے بنا دے؟ 4 نمبر کا۔ یہ سنیے گا، ہو سکتا ہے ایک ہی لانگ 8 نمبر کا ہو اور 2 لانگ 4 نمبر کے آ جائے، جیسے 2025 کا پریویس پیپر بنا تھا۔ یہاں بھی ایک لانگ 8 نمبر کا ہو سکتا ہے، یہ ساروں میں 4 پیر بنا سکتے ہیں۔ میں ابھی لانگ کم کر دوں گا، آپ کو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھیں میں نے شارٹ کوشچن کو اتنا کم کر دیا کہ اب ایکسرسائز کے بھی تو زیادہ نہیں ہے نا۔ میرے نوٹس میں چلیں، میں نے 5 6 7 سوال 8 سوال مطلب اگر میں نے 5 6 سوال لکھے میں ایکسٹرا ایس ایل او بیسڈ، یا میں نے ایکسٹرا بنائے میں ایڈیشنل اندر سے بنائے ہوئے، تو وہ بھی کوئی بڑا بزنس نہیں۔ میں نے آپ کو اتنا بڑا گفٹ دے دیا کہ آپ یاد رکھیں گے، نسلیں یاد رکھیں گے آپ کی۔ تو ایسا ہے، یہ کام بھی ہو سکتا ہے، یہ ایسے بھی ہو سکتا ہے۔ خیر ہونے کو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ وہ شاعر نے لکھا تھا، رہنے کو دل بھی تھا مگر اے دوست آپ نے حیراں ہوں انتخاب کیا آستین کا۔ ٹھیک ہے جی، ایسے چھوڑیں گے تیرا شہر کہ ہم اس کی طرف گردش غم کے مارے بھی نہیں آئیں گے۔ ویسے ہی آج تھوڑا سا خوشی ہوئی ہوئی ہے، خیر چلیں، پتہ نہیں کس بات کی ہے، لیکن ایسا ہے کہ میں آپ کو بڑی اچھی خوشخبری دے کے ہوں۔ یہاں تک کی باتیں نوٹ کریں، کچھ لانگ کال آؤٹ کرتے ہیں، پھر آپ کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ دیکھیں ایسا ہے کہ لیکچر ابھی ہی تقریباً 13.5 منٹ کا ہونے والا ہے، تو میری کوشش ہے کہ میں اس کو 3 4 منٹ میں وائنڈ اپ کر لوں۔ تو میں لانگ کوشچنس کے نام نہیں لکھوں گا، میں ایک دفعہ ریڈ آؤٹ کرتا جاؤں گا، آپ نے اپنے پاس اس کو نوٹ ڈاؤن کرنا ہے۔ سب سے پہلے کلاس 9 کی میں لانگ کوشچنس کچھ کال کروں، اپنے اللہ کا، اپنے وحدہ لا شریک کا نام لے کے۔ میں پھر بتا رہا ہوں، یہ لانگ کوشچن ابھی بھی حتمی نہیں ہے، پیپر کی راٹ ٹیسٹ ہوگا چینل میں، دنیا دیکھے گی انشاءاللہ۔ چلیں کلاس 9 کے لیے جو میں لانگ کوشچن پہلے چیپٹر سے کور اپ کر رہا ہوں، اگر تو یہاں سے پہلے چیپٹر سے وہ 4 کا پیر بنا لیتا ہے، 4 کو لے کے چلا جاتا ہے کہاں پہ؟ پہلے میں، 4 کو لے کے چلا جاتا ہے دوسرے میں، ویسے جانے نہیں لگا، ویسے بات کرے فرض کرتے، تو پھر نظریے کے ماخذ جو میں نے شارٹ میں بھی لکھے ہوئے ہیں، نظریے کے 4 ماخذ آپ میں سے ہر بندہ تیار کر کے آئے گا۔ وہ یہ 4 کے لیے گیم بتا رہا تھا، 4 سے زیادہ کے لیے نہیں ہے، یہ 4 کے لیے گیم ہے کہ اگر وہ 4 میں آ جاتا ہے، اگر وہ 8 میں رہتا ہے اور رہنا بھی اس کو 8 میں چاہیے، تو ایک ٹائم لانگ ایکسپیکٹ کر لیں کہ قائد اعظم اور علامہ اقبال ان دونوں کے ارشادات کی روشنی میں نظریہ پاکستان کی وضاحت کریں۔ ایک لانگ یہ تیار کر لیں، جوڑ کے 5 6 پوائنٹ انف ہیں، کیونکہ اس کے میجورٹی جو قائد اعظم کے علامہ اقبال کے فرمودات ہیں وہ شارٹ میں لکھے میں کور ہو رہے ہیں۔ علامہ اقبال بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، آپ نے اس کو وہاں سے کور اپ کرنا ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اچھا جی، ایسا ہے کیا؟ ایسے ہی ہے، ٹھیک ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اچھا جی، پھر ایسا ہے کہ آپ کے پاس
ایک تو کیا نام ہے اس کا معاشرتی جو محرومیاں ہیں، ایک وہ لانگ کریں گے میرے خیال سے معاشی و معاشرتی محرومیاں اور ہندوستان میں 2 قومی نظریے کا ارتقا. مطلب 2 کوشچن آپ نے اچھے تیار کر دیتے ہیں. علامہ اقبال بتا دی، وہ شارٹ میں بھی کور ہو رہے تھے، اور اس کے علاوہ میں نے آپ کو معاشی معاشرتی محرومیاں بتا دیا اور 2 قومی نظریے کا ارتقا. 3 لانگ اگر آپ دیکھیں تو پہلے چیپٹر سے بنتے ہیں. وقتی دوسرے کو میں چھوڑ کے تیسرے چیپٹر پہ آتا ہوں. تیسرے کے 2 پارٹس ہیں. سب سے پہلے ہم میں سے ہر بندہ آب و ہوا تیار کرے گا. آب و ہوا 4 نمبر کے لیے، اس کے لیے 8 نمبر کے لیے ہم اچھی طرح تیار کریں گے. اور اس کے بعد ایک ہارڈ فیوریٹ لانگ، اتنا امپورٹنٹ کہ شاید اس کے بغیر پیپر، وہ شارٹ میں بھی مجھے نظر آ رہا ہے، وہ جنگلات کے لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، اور شاید اس کے بغیر نا پیپر مکمل نہ ہو سکے. لانگ میں جنگلات آپ علیحدہ سے نہیں تیار کریں گے سر. جنگلات کیسے تیار کریں گے؟ جنگلات اکٹھا کریں گے، جنگلات کے فائدے، جنگلات کٹاؤ کی بچانے کے طریقے، جنگلات کی اہمیت و افادیت، یہ اس طرح گٹھا سا لانگ بنا کے تیار کر لیں گے. 2 لانگ ہو گئے. ظاہر ہے 3 4 5 پوائنٹ ہے، اتنی لمبی کہانیاں نہیں ہیں. ٹھیک ہے، روک تھام کیسے ہوتی ہے ایک ہی اس کی بات ہے. 2 پھر ایک آپ نے کرنا ہے قدرتی خطے، جو تیسرے کے پارٹ بی میں لکھا ہوا ہے. 3 اور پھر ایک آپ نے کر لینا ہے پہاڑی سلسلوں کو، آپ نے پڑھنا ہے، خالی پہاڑی سلسلے صرف پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد چیپٹر نمبر 3 کا جو پارٹ بی ہے نا، وہاں پہ سراج سازی، تنظیم سازی، جتنی سازیاں بھی ہیں نا، وہ آلریڈی شارٹ میں کور ہو رہی ہیں، ان کو وہاں سے نہیں دیکھنا. تو یہ پہلے اور تیسرے کے جو لانگ کال آؤٹ کیے گئے ہیں، ہو سکتے ہیں 4 5 لانگ میں سے چاند چڑھ ہی جائے، لیکن ابھی ہم نہیں چڑھانا چاہتے. چلے، یہ یہاں تک کی باتیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی، میں یہ سمجھتا ہوں. پھر اس کے بعد جو آپ کا چوتھا چیپٹر ہے نا، چوتھے چیپٹر سے جو لوگ نویں کے لانگ کرنا چاہتے ہیں وہ ارلی پرابلمس کریں گے. مطلب پاکستان جیسے ہی بنا تو ابتدائی مشکلات کیا تھی. پھر مشرقی پاکستان کی علیحدگی کی وجوہات کریں گے، قرارداد مقاصد کریں گے، اور چوتھا میرے خیال سے کریں گے وہ مشرقی پاکستان، وہ سوری 65 کی جنگ، جو 1965 کی پاک بھارت کی جنگ ہوئی تھی، جس میں ہم نے دشمن کے چاروں شانے چت کرتے اس کو ناکو چنے چبوائے تھے، وہ جنگ ہم دیکھیں گے. تو مطلب میں نے وہ گیم بھی بتا دی. اگر میں یہ کہوں جی کہ 2 نمبر کا مطلب دوسرے چوتھے کا وہ جوڑا بنا رہا ہے، دوسرے سے بھی 4 کا ڈھا رہا ہے، چوتھے سے بھی 4 کا ڈھا رہا ہے، پھر کیا کرے گا؟ پھر یہاں پہ وہ کرپس کابینہ مشن کا تقابلی زیادہ ہے، اس کو آپ پڑھ کے آئیں گے اگر کی بات ہے. ورنہ میں دوسرا چیپٹر چھڑوا رہا ہوں آپ کو، میں چوتھا بھی چھڑوا رہا ہوں. نہیں کرتے، میں پہلے تیسرا آپ کو پکا کروا رہا ہوں، یہ یاد رکھیے گا. چوتھے میں سے میں آپ کو کیا بول رہا ہوں، دوسرے میں سے کرپس اور کابینہ مشن کا تقابلی جائزہ، نو بادیاتی نظام، تخلیق پاکستان میں قدم کا کردار، یہ 8 نمبر کے لانگ ہے. اور 3 جون تخلیق پاکستان میں قدم کردار، نو بادیاتی نظام، یہ کس میں آ جائے گا؟ 8 میں. اور اگر 4 میں بن جاتا ہے تو پھر کرپس اور کابینہ مشن کا تقابلی جائزہ. اور وہ ایک بڑا امپورٹنٹ لانگ ہے، وہ مسلم لیگ کے جو ہے نا وہ 5 وزراء کے نام لکھے، جس میں میرے خیال سے لقیر علی خان، راجہ غضنفر علی خان، جوگندر ناتھ منڈل، آئی چندریگر، جس کا نام تھا ابراہیم اسماعیل چندریگر، اور عبدالرب نشتر بہت چلاتے تھے دم حیات میں، یہ کیا ہوا کہ ایک ہی ہچکی میں سو گئے. بڑا پیارا شعر تھا. ٹھیک ہو گیا. یہ ساری گیم آگے کس کی؟ 9ویں کے لانگ کوشچن کی. اب 10ویں کے لانگ سنیں. 10ویں کے لانگ پہلے چیپٹر کا جو ہم لانگ کریں گے وہ ہم بہت اچھا تیار کریں گے. 73 کا ہے، 1973 کا ہے، کانسٹیٹیوشن جو ابھی اس ملک میں ہے، اور جس کی اگر یہاں سے 4 نمبر کا آتا ہے تو پھر اسلامی دفاعت پہ جائے گا، لیکن آپ اس کو 8 نمبر کے لیے تیار کریں، 8 سے 9 وہ کریں. اب اس کو تیار کرنے کا آسان طریقہ ہے کہ یار آپ دفعات اپنے پاس یا پوائنٹس اپنے پاس کہیں پہ نوٹ ڈاؤن کر لیں. پیپر میں بھی ایسا کریں کہ پوائنٹس اسٹارٹ پہ لکھیں اور اس کے بعد ہر ایک پوائنٹ اٹھائیں، اس کو بریف کرتے جائیں. دوسرا لانگ 1977 سے 1988 تک نفاذ اسلام کے کوششیں جو جنرل ضیاء الحق کے کارنامے تھے. تیسرا آپ نے تیار کرنا ہے اچھی طرح جہاد افغانستان. اور چوتھا مطلب پہلے جو 2 بولے ہیں وہ بہت اچھی طرح کر لیں، وہ لگا ہوا ہے. اس میں ایک ہے جہاد افغانستان کے مثبت منفی اثرات، وہ آلریڈی شارٹ میں لکھے ہیں، میں لانگ سے نہیں بنتا. اور کیا نام ہے اس کا، پاکستان بطور ایٹمی طاقت، اس کو دیکھیے گا. لیکن جو پہلے 2 بولے ہیں وہ اچھی طرح کریں گے. اور 5واں ایک ویسے ہی نواز شریف کے کارنامے آپ نے دیکھ لینے ہیں. بھٹو بنظیر وغیرہ وہ چیزیں شارٹ میں لکھی ہیں، اس کو نہ دیکھیں. پھر یہاں سے تیسرے چیپٹر پہ آئیں. سب سے پہلے تیسرے چیپٹر پہ آئیں. دوسرے کو چھوڑتے ہوئے تیسرے چیپٹر کا ذرا رخ کریں. جب آپ تیسرے پہ آئیں گے نا تو آپ کو راوی پتہ کیا بولے گا؟ راوی کہے گا سب سے پہلے ایک تگڑا کر کے لانگ تیار کر لیں، زراعت کو درپیش اہم مسائل والا زراعت والا لانگ آپ تگڑا کر کے 8 پوائنٹ تیار کر لیں. پھر اس کے بعد راوی آپ کو بولے گا مویشی پالنا کے بعد پھر توانائی والا. پہلے توانائی کر لیں، معاشی ترقی میں صنعتوں کا کردار، صنعتوں کا اور اس کا جو کردار ہے آپ کے پاس. میرے خیال سے معاشی ترقی میں
میرے خیال سے ستوں کا اور مدنیات کا جو کردار ہے وہ آپ نے دیکھنا ہے 2-3، اور پھر اس کے بعد آپ کے پاس کیا آ جاتا ہے مویشی پالنا، وہ تو پڑھ لیں شارٹ میں، کوئی مشکل والا آئٹم نہیں ہے۔ اور ایک بڑا لانگ میں اس کی غربت کی 4 وجوہات، وہ لانگ میں اگر پارٹ بناتا ہے تو اس میں جا سکتا ہے غربت کی 4 وجوہات میں، لیکن اس کو جانا نہیں چاہیے۔ میں چوتھے چیپٹر کا لانگ بالکل چھڑوا رہا ہوں، آپ میں سے کسی کو نہیں بولتا آپ چوتھے چیپٹر کے لانگ کریں، چھوڑ دیے سر۔ ایک وہ ثقافت والا یا وہ یونیورسٹی کی تعلیم والا دیکھ لیجیے گا، یہاں سے وہ شارٹ میں بھی لکھے ہوئے ہیں۔ اب آ جاتا ہوں دوسرے چیپٹر پہ۔ اگر میرا کوئی بچہ کرنا چاہتا ہے تو وہ سب سے پہلے خارجہ پالیسی کرے گا۔ خارجہ پالیسی کے بعد وہ یہ کیا کرے گا، تعلقات تیار کرے گا بھارت، ایران، چین اور سارک ممالک کے ساتھ، بس جہاں پہ گیم ختم ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، دنیا میں کیا خارجہ پالیسی، سر خارجہ پالیسی ہی ہے۔ اور یہ ہو بھی یہ سکتا ہے کہ شاید چوتھے کو بالکل اوائڈ کرے تو وہ پہلے تیسرے اور دوسرے کا پکا لانگ بنا دے، تو یہ بھی ممکن ہے۔ ممکن تسلی بھی یہ دی اس نے کہ ممکن ہے میں لوٹ آؤں، مگر یہ بھی کہا اس نے غلط فہمی میں مت رہنا۔ تو خیر یہ غلط فہمی تھی۔ یہ آپ کے سارے پیپر کا نقشہ ہے۔ دیکھیں میں نے چیزیں نچوڑ دی ایسے نچوڑ دی ہیں۔ اگر آپ لانگ گنے نا تو کئی لانگ ایسے تھے جس پہ میں رکوں، میری ویڈیو کو مطلب ریورس کریں، سنیں دوبارہ، سمجھے انشاءاللہ وائس جب آئے گی چینل میں یا گروپ میں تو آپ کو پتہ لگ جائے گا، پتہ لگے گا انشاءاللہ سر، اس بار دنیا دیکھے گی۔ ٹھیک ہے جی، اللہ خیر کرے گا۔ اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیتے ہیں کہ میرے اللہ نے چاہا، مجھے اللہ پہ امید نہیں ہے سر، میں اللہ پہ یقین رکھتا ہوں، میں سچ بلیور ہوں سر۔ تو اس لیے اللہ میرے نے چاہا، اللہ نے چاہا تو آپ بہت اچھے نمبروں سے کامیاب ہوں گے۔ مطالعہ پاکستان کی پریشانی نچوڑ دیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔